السلام علیکم. آج میں مسالہ سٹف بینگن بنا رہی ہوں. اس کے لیے میں نے یہ آدھا کلو بینگن لیے ہیں. بینگن کا کو پکانے سے پہلے ذرا احتیاط کریں تاکہ اس کو ہمیشہ کاٹ کے دیکھ کے کریں, کیونکہ دیکھیں یہاں پہ میرا سارا یہ کیڑا لگا ہوا تھا. کبھی کبھی ہم لوگ ثابت بینگن بھرتے کے لیے وہ رکھتے ہیں آگ پہ, تو اندر ہمیں نہیں پتہ ہوتا کہ اندر اس میں کیا ہے, تو میں ہمیشہ تھوڑا سا کٹ دے کے ایک کٹ دے کے اس کو دیکھتی ہوں. اس کے بعد سے یوں اس کو ہاتھ سے دبا کے اور پھر میں آگ پہ یوں رکھتی ہوں. دیکھیں اس میں اتنا بڑا کیڑا لگا ہوا تھا, میں نے کاٹ لیا ہے, ورنہ تو یہ اگر میں ثابت بینگن رکھتی نا اس پہ آگ پہ تو اس کے ساتھ ہی وہ ہو جاتا ہے. یہ چیزیں بہت صحت کے لیے نقصان دہ ہیں, اس چیز کو ضرور خیال رکھیں. اس کے لیے میں نے یہ آدھا کلو بینگن لیے, میں نے چار کٹ لگا لیے ہیں. اس کو میں نے نمک کے پانی میں بھگو کے رکھا تھا تھوڑی دیر کے لیے, اور پھر میں نے اس کو اچھی طرح دھو کے چھلنی میں رکھا. یہ کٹی لال مرچ حسب پسند ہے, نمک حسب ذائقہ ہے, ہاف ٹی اسپون یہ کوٹا ہوا زیرہ ہے, ہاف ٹی اسپون کوٹا ہوا انار دانا ہے, اور ایک ٹیبل اسپون کوٹا ہوا دھنیا ہے, اور یہ ہلدی ہے. ابھی اس کو میں اس میں میں تھوڑا سا سرکہ ڈال کے اس کو مکس کرتی ہوں. ایک ٹیبل اسپون سرکہ ہی ڈالنا ہے, زیادہ کسی چیز کا سرکہ اچھی چیز ہے لیکن اس کا زیادہ استعمال صحیح نہیں ہے صحت کے لیے. اس کو اگر ہاتھ سے مکس کروں تو اچھا ہے, چمچ سے تو مکسنگ. اب اس میں میں یہ مسالہ بھر دیتی ہوں. ابھی اس میں میں یہ مسالہ بھر بھر کے اس کو ایسے ہاتھ سے دبا کے اور اس چھلنی میں رکھ دیتی ہوں, تاکہ جس کے نیچے میں نے ٹرے رکھا ہوا ہے نہ اس کا جو ایکسٹرا جو کھٹا پانی ہوتا ہے نا, کڑوا سا پانی اس سے نکلتا ہے, تو یہ اس کو ہاتھ سے دبا کے اور میں اس طرح سے رکھ لیتی ہوں. اسی طرح سے سارے بینگن میں کر کے رکھ لیتی ہوں. ایک بس 15-20 منٹ کے لیے رکھوں گی, پھر میں اس کو پکاؤں گی. تو میں نے ایک گھنٹہ اب تقریباً پونا گھنٹہ تک رکھا ہے, اس سے کھٹا پانی سارا چلا گیا, کڑوا پانی جو اس کو ہوتا ہے. اب میں نے تیل گرم کیا ہے, اس پہ میں یہ ہاف ٹی اسپون رائی دانہ ڈال رہی ہوں کٹا ہوا, اور 10-12 کڑی پتے ڈال رہی ہوں. یہ اچھی طرح سے تھوڑا سا فرائی ہو گئے ہیں. اب اس میں میں یہ بینگن رکھ رہی ہوں, یہ بینگن جو ہے نا میں اس میں رکھ رہی ہوں. اس میں میں ابھی اور کچھ مسالے نہیں ڈال رہی ہوں, اس لیے کہ بینگن میں سب کچھ گلا ہوا ہے. اس میں یہ موٹے موٹے ٹماٹر ہیں, میں نے کاٹ لیے ہیں, دو بڑے ٹماٹر ہیں. اس کا چھلکا نرم ہوگا, کو میں نے ڈھک لیا ہے. ٹماٹر جب نرم ہو جائیں گے تو اس کا چھلکا میں اتار کے اور پھر اس کو میش کر کے دوبارہ ڈالوں گی. اب فی الحال میں اس کو رکھ رہی ہوں, ابھی میں نے تیز آنچ کی ہوئی ہے, تھوڑی دیر بعد میں اس کو ہلکا کر کے اور جب تک بینگن پکیں گے جب تک میں اس کو رکھی رکھوں گی, پھر میں آپ کو بعد میں بتاؤں گی. اب یہ بینگن تیار ہو گئے ہیں, یہ میں نے پیاز رکھا ہے اس کے اوپر اور میں اس کو ابھی دھواں دے رہی ہوں. دھواں میں بس ایک منٹ سے کم ہی دوں گی, زیادہ دھواں دینا صحیح نہیں ہے صحت کے لیے, صرف ہم لوگ ذائقے کے لیے کرتے ہیں. تو اس کو میں ابھی تھوڑا سا تیل ڈال کے اس کو میں دھواں دے رہی ہوں, بس ایک منٹ تک دوں گی اور پھر میں اس کو ڈش آؤٹ کر کے پھر میں دکھا رہی ہوں آپ کو. بینگن کو میں نے ڈش آؤٹ کر لیا ہے, بہت مزے کے بینگن ہوتے ہیں. ہمارا اپنا وہ ولیج سٹائل ہے, لیکن ہم لوگوں کے یہاں پہلے یہ کڑی پتہ وغیرہ نہیں ملتا تھا, امی لوگ نہیں ڈالتے تھے. اب میں نے اس میں یہ ویریشن کی ہے, آپ ضرور بنائیں. دیکھیں یہ ایسے کالے مجھے چھلکا میں نے نہیں اتارا, باقی مسالہ سب کوئی جلا نہیں ہے, بالکل پرفیکٹ بنے ہیں. آپ ضرور بنائیں اور میرے چینل ذائقہ کے پی کے کوکنگ اینڈ کوکنگ کو ضرور سبسکرائب کریں اور کمنٹس کرنا نہ بھولیں. ضرور اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں. اللہ حافظ.